آنکھوں کو آج ہجر کے آپ کی طرف سے آنکھوں کو آج ہجر کے غم سے چھڑاؤں گا صحرا دل کو شہر مدینہ بناؤں گا خلوت گدا بناؤں گا ایک مست شہر میں گلہائے آرزو سے پھر اس کو سجاؤں گا گلہائے آرزو سے پھر اس کو سجاؤں گا پلکوں سے اپنی جھاڑ کر فرش حریم ناز ایک سمت تخت ختم رسالت بچھاؤں گا ایک سمت تخت ختم رسالت بچھاؤں گا اس تخت نازنی پہ بسد جاہو احتشام اس تخت نازنی پہ بسد جاہو احتشام دو جگ کے تاجدار کو لا کر بٹھاؤں گا دو جگ کے تاجدار کو لا کر بٹھاؤں گا پھر ان کے پائے ناز پر رکھ کر سرے نیاز سوئے ہوئے نصیب کو اپنے جگاؤں گا ایک نظر پیش کر کے درود و سلام کی سلطان دو جہان سے یہ کہہ سناؤں گا لم یات نظیر کافی نظر لم یات نظیر کافی نظیر کافی نظر مثل تو نقش پیدا تیرے بار اس نے پایا نہ یہ جاہو حشم تیرے بار دیکھ کر غور سے تصویر سراپا تیری رکھ دیا کاتب قدرت نے قلم تیرے بعد یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ جب تیری چشم عنایت سے گزر جاتے ہیں چمن دہر کے پھول اور نکھر جاتے ہیں تیرا دریائے کرم اب بھی رواں ہے کہ جو تھا کتنے دریا ہیں جو چڑھ چڑھ کے اتر جاتے ہیں تیرا دریائے کرم اب بھی رواں ہے کہ جو تھا کتنے دریا ہیں جو چڑھ چڑھ کے اتر جاتے ہیں درد ہستی کا مداوا ہے تیرا ذکر جمیل وقت کے گھاؤ تیرے نام سے بھر جاتے گالیاں سن کے دعا سن کے بدلے رحمت یہی انداز ہے جو دل میں اتر جاتے ہیں نخوت و کبر شہید قیس و کسرا کا جلال تیرے کوچے سے دبے پاؤں گزر جاتے ہیں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ جو دیکھنے میں بڑے دیدار نظر آئے جو دیکھنے میں بڑے دیدار نظر آئے تیرے حضور سبھی بے ہنر نظر آئے ہاں تو مل گیا تو یہ خواہش بھی مٹ گئی دل سے کہ خوب سے بھی کوئی خوب تر نظر آئے
کتنی گستاخ ہے نگاہ خیال ڈھونڈنے جا رہی ہے تیری مثال یہ گستاخی ہاں ان کی مثل تلاش کرنا بھی گستاخی کتنی گستاخ ہے نگاہ خیال ڈھونڈنے جا رہی ہے تیری مثال یا رسول اللہ یا حبیب اللہ بڑے بڑے کوئی جانے منہ میں زبان نہیں نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں کیا دبے جس پہ حمایت کا حکم جا تیرا شیر کو کیا دبے جس پہ حمایت کا حکم جا تیرا شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے حشر تک میرے گلے میں رہے پٹا تیرا تجھ سے در در سے سگ سگ سے ہے نسبت مجھ کو میری گردن میں رہے دور کا ڈورا تیرا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ آزم صاحب نے کیا لکھا ہے توجہ سبحان اللہ آپ نے کیا لیا ہے مجھے نہیں اس شعر پہ ہاں لوگ آزم کو پکارے تیرا کتا کہہ کر لوگ آزم کو پکارے تیرا کتا کہہ کر اس کرم کے ابھی لائق کہاں بندہ تیرا لوگ آزم کو پکارے تیرا کتا کہہ کر اس کرم کے ابھی لائے کہاں بندہ تیرا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ الفاظ دست بستہ میرے سامنے ہیں سب جان چاہے میں نے خوب ہر ایک لفظ کا نصب تھرا رہا ہے پھر بھی قلم کیا لکھوں لقب میں پیش آفتاب مثال چراغ شب کیسے بیاں ہوں مرتبہ آنی وقار کا راہوں کہاں سے ڈھنگ میں پروردگار کا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ وہ ایک رات چراغ ہوا زمانے میں لم یاتی نذیر کافی نظریں کیوں نہ گئی ہے ہوا دا کام ہے او دی آکڑ دسی ہوا دی ایک پیغام جا رہا ہے انہاں دے ایتھوں چینل توں ہوا دا کام ہے بجا دیوے او دی آکڑ دسی دیوا بڑھ رہا ہے بجا کے نکل گئے اور انہوں پتہ لگ گیا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آ رہے ہیں ان ہوا کی کر رہی ہے سبحان اللہ تسی سبحان اللہ سبحان اللہ وہ ایک رات چراغاں ہوا زمانے میں ہوا بھی ہو گئی شام دیے جلانے سبحان اللہ سبحان اللہ میر تقی میر وہ آئے بزم میں اتنا
تم میر نے دیکھا اوئے ہوئے ہو ترا روشنی او واہ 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 بعد اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی لم جاتی نظیر کافی نظر تیرے ہوتے ہوئے محفل میں جاتی نظیر کافی نظر کیا ساتھ ہے سورج کو پکا سورج تو نہ شد پیدا جو کر رہے ہم دھت محبوب ظلمنن کوثر سے دھو کے لائے ہیں تعریف کا متن جو کر رہے ہم دھت محبوب ظلمنن کوثر سے دھو کے لائے ہیں تعریف کا متن پہنا دیا زبان کو عنبر کا پیرہن گرتے رہے بہار میں لے کر چمن چمن اس پہ بہن کی شان کے شایا نہ لکھ سکا بندہ تو اس لیے کوئی قرآن نہ لکھ سکا حسن کا ذرا محفل میں تیری آئے تو مضمون تیری مدح کا جبریل سے سن جائے تو ہے سارے عالم میں کوئی جسا ہمیں دکھلائے تو عالم ہما نغمائے تو خلق خدا شہدائے تو اینر گسے رانائے تو حضور درس میں دل بری معراج میں جبریل سے کہنے لگے شاہ امام تم نے تو دیکھے ہیں جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم کیا بات ہے ایوب کو ارشاد ہے شاہد ہے بہترین مصر بھلا کیسے کسی کو جانو ایوب کو مصری جو ارشاد ہے شاہد ہے دعوا ہو جس کو حسن کا محفل میں تیری آئے تو مضمون تیری مدح کا جبریل سے سن جائے تو ہے سارے عالم میں کچھ سا ہمیں دکھلائے تو عالم ہمہ نغمائے تو خلق خدا شہدائے تو یہی نرگس رانائے تو حافظ درس میں دل بری معراج میں جبریل سے کہنے لگے شاہ امام تم نے تو دیکھے ہیں جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم روح الامین کہنے لگے اے سرورا تیری قسم آفا کھا کر دیدم میرے بتاں وردیدم بسیارا با دیدم لیکن تجھے دیکھ ری یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ شیر میں پیش کر رہا ہوں شاید دنیا سے چلا گیا پروفیسر ایک شیر قوال ہے اور جتنے بھی سہارے ہیں سبک کرتے ہیں شیر ناظم اور جتنے بھی سہارے ہیں سبک کرتے ہیں عزت نفس بڑھاتا ہے سہارا تیرا یا رسول سبق سبق دا لفظ جڑا نا مانا او سانو عطا فرما دیو اگر سانو سمجھ آ جائے سبق دا سبق استاد نے بالکل ٹھہر جانا آہستہ آہستہ بالکل آہستہ سبق رفتار نہیں ہوندی آہستہ آہستہ چلن تو یہ سوچ تے مدھو یا تر رہنا ہے سبق استاد تو تیز کون ہے سرکار دی بات سبحان اللہ اور جتنے بھی سہارے ہیں سبک کرتے ہیں عزت نفس بڑھاتا ہے سہارا تیرا اور جتنے بھی سہارے ہیں سبک کرتے ہیں عزت نفس بڑھاتا ہے سہارا تیرا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تیر رسنا پر دوش کمان اللہ سرکار نے کہتا تیر تلوار نہیں چلایا کیا پھٹڑ نہیں کیتے
شاهد سمتنا فقط اللہ آیت قرآن اس قرب کے لائق خالق نے کوئی اور نہ تیرے سوا جانا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ نفی عطش و سخا قاتم انا في عطش و سخا قاتم قاتم نہیں قاتم اے بے سوء پاک ہے اپنے کرم برسن ہارے جم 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 برسن جم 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 برسن ہارے جم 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 برسن اللہ نے بنا کر تجھے ایک پیکر خوبی اللہ نے بنا کر تجھے ایک پیکر خوبی جو حسن بچا تھا وہ دنیا کو دیا اللہ نے بنا کر تجھے ایک پیکر خوبی جو حسن بچا تھا وہی دنیا کو دیا اور بادل نے لیا تیری سخاوت سے برسنا بادل نے لیا تیری سخاوت سے برسنا گیسو کو تیرے سونگ کے مسرور سوا ہے برسن ہارے جم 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 برسن ہارے جم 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 تو بھوند یہ درب گرا جانا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ شمس نظر تے الہ چوبت تے برسی
تیری نسبت سے ہے توقیر میری لوگوں میں تو الگ ہو تو میری ذات میں کیا رکھا تو نہ مل پائے تو کیا یار خدا سے مانگوں جس تیرے ارض و سماوات میں کیا رکھا ہے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ بس خامائے خام نوائے رضا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا بس خامائے خام نوائے رضا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا ناطق تھا ناچار اس راہ پڑا جانا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رجاتی نظیر کافی نظر اس نے تو صاحب کی دیتا کوثر کی حلاوت ہے میری تشنہ لبی میں یہ نعت ہے نعت کی نعت کوثر کی حلاوت ہے میری تشنہ لبی میں کیوں مصروف ہوں میں مدح رسول عربی یہ عربی نہیں ہے عربی اکرام جا کے بیٹھے یہ عربی ہے عربی کہہ رہے تھے رک رہی ہو کٹ جائے گا بھاگ جائے گا کٹ گئے تھے عربی کوثر کی حلاوت ہے میری تشنہ لبی میں مصروف ہوں میں مدح رسول عربی میں نم یاد نظیر کافی نظر مثلے تو نہ شد پیدا